औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेट्रो वन न्यूज़ की नशियात जहाँ जहाँ देखी जा रही है तमाम ही देखने वाले नाज़रीन को डॉक्टर सादिया मोइन की तरफ से अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेट्रो वन न्यूज़ की हमेशा से कोशिश रही है कि अपने नाज़रीन के लिए अच्छे और इस्लाही प्रोग्राम तरतीब दें। इसी मुनासबत से आज का प्रोग्राम यकीन तरतीब दिया गया है। नाज़रीन इकराम, हम हर बुध और हफ्ता दोपहर 2 बजे से 3 बजे तक आपके साथ लाइव होते हैं। आप हमें कॉल कर सकते हैं और जान सकते हैं अपने तमाम मसाइल का हल। नाज़रीन इकराम, हम आपके मसाइल का हल बताते हैं कुरानी आयत, लोहे कुरानी और रूहानियत के हवाले से। अल्लाह ताला एक है, ये हमारा यकीन है और यही यकीन हमारा ईमान कामिल है। अल्लाह ताला ने दुनिया बनाई, कायनात बनाई, उसमें ज़मीन आसमान बनाए और उसमें बहुत कुछ बनाया और सब कुछ एक दिन ख़त्म हो जाएगा। हम अल्लाह पे, उसकी किताबों पे, उसके मलाइका पे, उसके फरिश्तों पे, उसके अंबिया पे और रोज़ आखिरत पर मर कर दोबारा उठने पे यकीन रखते हैं। ये हमारा ईमान मुफस्सिल और ईमान मुजम्मिल है। नाज़रीन इकराम, जैसे हर चीज़ का एक वक्त अल्लाह ने मुकर्रर किया, ये हमारा यकीन है कि हम पैदा होंगे, यानी कि पैदा होने का भी एक वक्त उसने रखा है, तो इसी तरह दुनिया से जाने का भी वक्त रखा है। कल हमारे आलम इस्लाम के एक बहुत ही मशहूर सनाख्वां अलहाज जुल्फ़िकार अली हुसैनी इस दुनिया फ़ानी से रुखसत हो गए। क्योंकि बहाना कोई भी बने, बीमारी हो या ना हो, कुछ भी हो, कोई हादसा हो, कोई परेशानी हो, लेकिन आखिर में हमारा ईमान जीतता है, इस वजह से कि उसका कहते हैं ना कि हम किसी भी चीज़ का वक्त है तो ये हमारा यकीन है, तो ज़िंदगी का जब वक्त है तो मौत का भी वक्त है, ये हमारा यकीन है और आखिर में हमारा ईमान जीत जाता है। नाज़रीन इकराम, अल्लाह ताला ने जो हमें सेहत, खुशियाँ, गम, परेशानियाँ, बीमारियाँ दी हैं, तो उनके साथ उनके लिए हल भी बताएं। हमारे लिए बीमारियों में जो तबीब दिए हैं, डॉक्टर्स हैं, होम्योपैथिक हैं, एलोपैथिक हैं, रूहानी तबीब हैं, ये सब अल्लाह की दी हुई वो नेमतें हैं। जब हम परेशान होते, बीमार होते, उनके पास जाते तो हमें इनसे हल मिलते हैं। नाज़रीन इकराम, इन तमाम मसाइल का हल बताने के लिए जो रूहानी शख्सियत हमारे प्रोग्राम यकीन में हमारे साथ होते हैं, खलीफा कारी अरमान अरशद चिश्ती साहब, उनको खुशामदीद करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व क्या हाल चाल है हज़रत? ठीक ठाक? सब अल्लाह पाक का करोड़ा एहसान है। अच्छा, सबसे पहले तो हज़रत मैं आपसे ये पूछूंगी कि हम जब बात करते हैं यकीन की, मौत की, कि अल्लाह ताला ने हर चीज़ का एक वक्त मुकर्रर किया है, पैदा होने का भी वक्त है तो दुनिया से जाने का भी वक्त है, और बहाने भी अल्लाह ताला बना देता है कि हम ये सोचने में मजबूर हो जाते हैं कि फला चीज़ हो गई तो शायद मौत आ गई। तो इस बारे में आप क्या कहते हैं कि हमें इस चीज़ पे कितना अपना यकीन मजबूत रखना चाहिए? नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। बागिरदा बेबला उफ्ताद कश्ती ज़ईफ़ाने शिकस्त रातु पुश्ती बहक के ख्वाजा उस्मान हारूनी मदद कुन या मोइनुद्दीन चिश्ती। डॉक्टर साहब, आपके तवस्सुत से, ऑन एयर मेट्रो वन के तवस्सुत से मैं अपने तमाम नाज़रीन, सामईन, मर्द, औरत, बच्चे, बूढ़े, सबको मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम। आपका सवाल बहुत प्यारा है। अल्लाह करीम वो ज़ात पाक है जो तमाम कायनात का मालिक है। कुछ चीज़ें उस रब ने अपने पास रखी, उसमें ज़िंदगी, मौत, रिज़्क़, सेहत, इस तरह के मामलात। कोई शक नहीं, ये यकीन ही ईमान का हिस्सा है कि मौत बरहक है। बेशक बेशक। कुल्लो नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत। बेशक। अच्छा, अल्लाह फरमा रहा है चखना है, ये जायका चखना है, इसे पेट नहीं भरना है, चखना है, उससे ज़ाहरी हयात तब्दील हो जाती है। जी बिल्कुल बिल्कुल। अल्लाह बड़ा करीम है, बड़ा रहीम है। अल्लाह ने अब ये मौत तो बरहक है, इस पे हर हालत में हमारा यकीन होना चाहिए। सही। अरमान साहब, आपकी बातचीत को जारी रखते हैं हम। हमारे दरमियान नाज़रीन इकराम एक छोटा सा ब्रेक है, मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, हम आपके साथ मौजूद हैं इस यकीन के साथ कि आप हमारे इस प्रोग्राम में हमारे साथ हैं और अपने सवालात तैयार करके रखिए, हमें कॉल कीजिए और अपने मसाइल का हल जानिए। नाज़रीन इकराम, डॉक्टर हमारे साथ जो हमारे मेहमान मौजूद हैं चिश्ती साहब, उनका एड्रेस मैं आपको बता देती हूँ। मतीन गैलेक्सी मॉल ऑफिस, जौहर मोड़, राशिद मिनास रोड, गुलशन इकबाल, नंबर 10।
وقت ملاقات ہے دوپہر 2 بجے سے رات 8 بجے تک. اس کے علاوہ ہمارے فون نمبرز تمام اسکرین پر چل رہے ہیں. اس کے علاوہ ایڈریسز چل رہے ہیں. آپ چشتی صاحب سے ملاقات کا ٹائم لے سکتے ہیں. ناظرین اپنے بات چیت کے سلسلے کو وہیں سے جاری رکھتے ہیں. جو موت کا وقت مقرر ہے اور ہمیں اس پہ یقین ہے, ہم اس بات کو پھر سے چشتی صاحب سے پوچھتے ہیں. جی ڈاکٹر صاحب وہی بات ہم کر رہے تھے. تو یقین بنیاد ہے ہر چیز کی. یقین کے بعد ہی ساری چیزیں آتی ہیں. صحیح, کیونکہ یقین ہے تو سب کچھ ہے. بالکل. اللہ کو کسی نے نہیں دیکھا لیکن یقین ہے بالکل کہ رب ہے. بے شک. اور رب وہ طاقت ہے جو تمام قدرت رکھتا ہے اپنے ہاتھ میں. تو موت برحق ہے, کوئی شک نہیں اس کے اندر. اب اللہ کا ہمیں یہ یقین ہے کہ موت اللہ کے پاس ہے. بے شک. اللہ دیتا ہے زندگی, موت رب کے ہاتھ میں ہے. لیکن وہ رب اتنا کریم رب ہے کہ کسی چیز کو اپنی ذات پہ نہیں رکھتا. اس میں پھر بہانے بن جاتے ہیں کہ یہ ایکسیڈنٹ ہوا, موت واقعہ ہو گئی, ہارٹ اٹیک ہوا, موت واقعہ ہو گئی. کہ کوئی شخص اس گمان میں نہ جائے کہ یہ ایسا اللہ کی طرف سے نعوذ باللہ ہو گیا. اللہ نے جتنا لکھ دیا لوح محفوظ پہ وہ اتنا ہی ہے ہمارے ساتھ. صحیح. اللہ بڑا کریم ہے, اپنے بندے سے بہت پیار فرماتا ہے. تو دوسرا آپ نے یہ کہا کہ کالر ہے, ان سے کالر کو بات کر لیں پہلے. جی بالکل لے لیجیے. جی ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہے. السلام علیکم. جی السلام علیکم. ہیلو. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. بھائی ذرا اونچا بولیں, کہاں سے بات کر رہے ہیں, کیا پوچھنا چاہتے ہیں, نام بتائیں. جی میں کراچی سے بات کر رہا ہوں اور بچے کے نام کے حوالے سے معلوم کرنا ہے. بچے کی پیدائش ہوئی تھی تو ڈاکٹر صاحب سے نام بتا دیں گے, الفاظ بتا اچھا جی, ہم آپ کی بات کرواتے ہیں چشتی صاحب سے. صرف بچے کی پیدائش کے حوالے سے نام پوچھنا چاہتے ہیں. بچہ کون سی انگریزی تاریخ میں پیدا ہوا تھا؟ انگریزی تاریخ ہے 24/7/2019. 24/7/2019. ٹھیک میرے بھائی, ہم آپ کو بتا دیتے ہیں کہ کون سے حروف سے نام رکھا جائے گا. اس کے علاوہ تو کوئی بات نہیں ہے آپ کی. میرا کال ڈراپ ہو گئی. تو یہ 24/7/2019 اس میں نام کے جو اعداد ہیں آپ اس میں پے اور غین یہ 2 اعداد ہیں. ان اعداد سے جتنے بھی نام آپ کسی ڈکشنری میں دیکھ لیجئے, جو آپ کو پسند آئے وہ رکھ سکتے ہیں. اور یہ کوشش ضرور کیجیے کہ نام کے ساتھ محمد ضرور لگائیے گا. یہ سرکار کا نام نامی برکت کے لیے, ہر بلی و آفات سے بچنے کے لیے یہ ضرور ساتھ رکھیے گا. باقی یہ 2 عدد ہیں, ان میں سے آپ دیکھ کے جو بھی آپ کو پسند آئے وہ رکھ سکتے ہیں. صحیح. ہمارے ساتھ ایک اور کالر موجود ہیں, اقبال احمد کراچی سے. ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم اقبال. وعلیکم. جی وعلیکم السلام. جی اقبال کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں, میں 1 مہینے سے آج کل بے روزگار ہوں, بڑی کوشش کر رہا ہوں مختلف جگہوں پہ, لیکن کہیں سے کہیں رسپانس نہیں آ رہا ہے. جی چشتی صاحب سے بات کراتے ہیں, بات کیجیے. بات کرائیے. اقبال بھائی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اقبال بھائی میں آپ کا میں دیکھ رہا ہوں کچھ دنوں سے, تو آج کوششوں سے فون آپ کا لگ گیا ہے ماشاءاللہ. چلے اللہ پاک نے مدد فرمائی. آپ اپنی والدہ کا نام بتا دیں ہمیں. والدہ کا نام رشیدہ بیگم مرحوم. رشیدہ بیگم مرحوم ہے. میں 1 مہینے سے ٹرائی کر رہا ہوں, کہیں پہ کوئی رسپانس نہیں آ رہا, کہیں سے کوئی جواب نہیں آ رہا. بتا دیجیے کوئی کاروبار کرنا چاہوں تو میں کیا کروں, یا مجھے کیا کرنا چاہیے پلیز. اقبال بھائی آپ کو کرنا یہ چاہیے کہ خالصتاً اپنے رب سے لو لگائیں. نماز 5 گانہ کی پابندی کیجئے. ہر نماز کے بعد سورہ کہف کی آیت نمبر 14 ہے, وَرَبَطْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ سے لے کے اِذَا شَتَاتًا تک. ہر نماز کے بعد اس آیت کو آپ 22 مرتبہ تلاوت کیجئے, اول و آخر 11 دفعہ درود ابراہیم کے ساتھ. اگر ساتھ میں نگینہ پہننا چاہیں تو اوپل یا مرجان ان میں سے کوئی پہن لیجئے. گزارش ہر پروگرام میں ہم یہی کرتے ہیں بار کہ نماز کے بغیر گزارا نہیں ہے, نماز کے بغیر چھٹکارا نہیں ہے. اللہ کو راضی کیجئے. جب اللہ راضی ہوگا تو اپنی نعمتیں اور رحمتیں بے قرار نشاور فرما دیتا ہے. آپ بھی اس یقین اور یکسوئی کے ساتھ کہ اللہ کی بارگاہ میں آپ حاضر ہو کر اپنی مناجات کر رہے ہیں, انشاءاللہ تعالیٰ دیکھ لیجئے چند ہی دنوں میں جب آپ اس سسٹم میں جائیں گے تو بافضل خدا تعالیٰ
اللہ اپنے غیب کے خزانوں سے ایسے ایسے مواقع آپ کے لیے فراہم فرما دے گا کہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ زندگی بھر اس رب کائنات کا شکر ادا کرتے رہیں گے۔ ہمارے ساتھ ایک اور کالر موجود ہیں دانش کراچی سے، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم دانش۔ وعلیکم السلام۔ جی دانش، کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ والدہ کا نام بتائیں۔ والدہ کا نام شکیل ہے۔ ٹھیک ہے، کیا پوچھنا چاہتے ہیں آپ؟ میں کاروبار کے لحاظ سے بہت پریشان ہوں اور اتنے بندوں سے مطلب پوچھا لیکن کوئی صحیح جواب نہیں دے رہا، مسئلہ کیا ہے؟ جی دانش، آپ کی چشتی صاحب سے بات کراتے ہیں، بات کیجئے۔ جی چشتی صاحب۔ جی دانی بھائی، آپ جو مسئلہ بتا رہے ہیں کہ کہیں سے کوئی صحیح جواب نہیں مل رہا، صحیح جواب تبھی ملتا ہے جب صحیح طبیب مل جاتا ہے۔ آپ نے جو معاملات بتا رہے ہیں روزگار کے اعتبار سے پریشانی ہے، تو گزارش یہ کرنا چاہوں گا کہ نماز کی پابندی کے ساتھ سورہ یاسین کی آیت نمبر 9 ہے، 33 دفعہ تلاوت کیجئے، اول و آخر 11 دفعہ درود ابراہیم کے ساتھ۔ اس کو 7 دن تک ریگولر کیجئے، اللہ اپنا فضل فرما دے۔ خدا نخواستہ اگر پھر بھی اس میں آپ کو کوئی افاقہ نظر نہیں آتا تو آپ ہم سے رابطہ کیجئے، ہمارے آفس میں تشریف لائیے گا۔ اللہ کے حکم سے، اللہ کی مدد سے انشاءاللہ تعالی مزید اس کے لیے پھر جو بہتر ہو سکا ہم کر کے آپ کو بتائیں گے۔ ناظرین کرام، چشتی صاحب کے تمام کالز، نمبر اور ان کے ایڈریسز چل رہے ہیں اسکرین پہ، آپ کال کر سکتے ہیں اور جان سکتے ہیں تمام مسائل کا حل، اور اپنے نام کی اعداد کے مطابق۔ نگینہ ہمارے ساتھ ایک اور کالر موجود ہے راہیل گجرانوالہ سے، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم راہیل۔ وعلیکم السلام۔ جی راہیل، کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ میڈم میں کام کے لیے بڑا پریشان ہوں۔ راہیل پہلے تو آپ اونچا بولیں تھوڑا سا۔ جی میڈم، کام کے سلسلے میں بڑا پریشان ہوں، ابھی پاکستان میں آ کے جاب کر رہا ہوں، یہ 3-4 سال ہو گئے، کچھ سمجھ نہیں آ رہا میں کیا کروں۔ اچھا جی، آپ کی بات کراتے ہیں چشتی صاحب سے، چشتی صاحب بات کیجیے۔ جی پورا نام بتائیں اپنا۔ رحیل لطیف نام ہے میرا۔ وحید لطیف۔ رحیل لطیف۔ راہیل لطیف۔ یس۔ راہیل لطیف، والدہ کا نام کیا ہے؟ عفت۔ عفت۔ عفت عفت۔ جی۔ راہیل بیٹا، آپ کہہ رہے ہیں کہ باہر سے آگے آپ نے یہاں پہ کوئی کام ہم شروع کیا ہے یا نوکری کر رہے ہیں، جو بھی کر رہے ہیں، اللہ رب العزت آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے گا۔ گزارش ہم یہی کریں گے، ہم ہر اپنے کالر کو یہی بات بتا رہے ہوتے ہیں کہ نماز کی پابندی، کیونکہ نماز فرض ہے، ہر حالت میں معافی نہیں ہے اس کی۔ اللہ نے اس میں ہمیں سہولتیں ضرور دی ہیں، آسانیاں ضرور دی ہیں کہ اس آسانی سے ہم کر لیں تو وہ پھر بھی قبول فرمانے والا رب ہے ہمارا۔ ہر نماز کے بعد آپ کوشش کیجئے کہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 115 ہے، اول و آخر 11 دفعہ درود ابراہیم کے ساتھ تقریباً 33 مرتبہ تلاوت کیجئے اس کو، اور رات کو ایک تسبیح سورۃ توبہ کی آخری 2 آیات 101 دانے والی تسبیح ایک کم از کم ایک کیجئے، زیادہ جتنی کر سکتے ہیں وہ آپ کی مرضی ہے، مکمل یکسوئی اور یقین کے ساتھ۔ اللہ بہت کریم ہے، اپنا فضل فرمائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکی صافی خیال رکھیں، پاک صاف رہیں، کوشش کریں کہ زیادہ تر باوضو کی حالت میں رہیں۔ میرے رب نے چاہا تو 7 سے 11 دن کے اندر انشاءاللہ آپ کے اس کے اثرات آپ خود دیکھ لیں گے انشاءاللہ۔ انشاءاللہ۔ ناظرین ہمارے ساتھ ایک اور کالر موجود ہیں ارشد پنجاب سے، ان سے بات کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم ارشد۔ جی وعلیکم السلام۔ جی ارشد، کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ میں پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ میرے جو کاروبار جو ہے اس میں بہت ساری بیک پہ آ گیا ہوں، پہلے میرا فیکٹریوں کے ساتھ کام تھا، اب وہ ارشد آپ اپنی والدہ کا نام بتائیں اور چشتی صاحب سے آپ کی بات کراتے ہیں۔ جی چشتی صاحب بات کریں۔ اچھا بھائی، والدہ کا نام بتا دیں۔ شگفتہ۔ شگفتہ۔ اچھا بھائی، آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ ہر نماز کے بعد سورہ سجدہ کی آیت نمبر 15 ہیں، انما یؤمنون سے لے کے لا یستکبرون تک، یہ آیت آپ تقریباً 22 مرتبہ ہر نماز کے بعد اول و آخر 11 دفعہ درود ابراہیم یہ تلاوت کر لیا کیجئے۔ اس کے ساتھ ساتھ نگینہ جو ہے، اگر آپ یاقوت یا سرخ حقیق میں سے یا دونوں ہی کمبینیشن بنا کے پہن سکتے ہیں، اب جب بھی جہاں جائیں آپ کوشش کریں کہ سورہ یاسین کی آیت نمبر 9 ہے، اس کی تلاوت کرتے ہوئے جائیں۔ اللہ رب العزت انشاءاللہ تعالی ایسے اسباب ضرور پیدا فرما دے گا
جس سے آپ کے لیے آسانیاں ہو جائیں گی اور رزق روزگار کے اعتبار سے کشادگی ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ ٹھیک ہے جی ارشد، آپ نے سن لیا اپنے مسائل کا حل۔ اچھا چشتی صاحب یہ بتائیں، جیسے روحانیت ہے، ہم روحانیت سے کن کن معاملات میں فائدہ اٹھا سکتے ہیں؟ ڈاکٹر صاحبہ روحانیت تو بہت وسیع چیپٹر ہے اور یہ پوری نظام زندگی پہ اثر انداز ہے، اچھا، کیونکہ جب قرآن ایک ضابطہ حیات دے رہا ہے ہمیں اور وہ تمام روحانیت ہے، بالکل اللہ سے تعلق جوڑنے کا نام روحانیت ہے، بالکل، اپنے آپ کو اللہ کی راہ میں فنا کرنے کا نام روحانیت ہے، اپنی خواہشات کو اللہ کی مرضی کے مطابق، اللہ کے حکم کے مطابق اگر آپ گزارتے ہیں تو ظاہری بات ہے وہ رب راضی ہوتا ہے، جب رب راضی ہوتا ہے تو اپنا فضل فرماتا ہے۔ روحانیت سے ہم بے شمار، کیونکہ ہماری زندگی میں زیادہ تر مسائل ہی روحانیت کی وجہ سے ہیں۔ اچھا، ہم مسلمان تو کہلاتے ہیں، دین پہ چلنے کی کوشش نہیں کرتے ہم، صحیح بات، بالکل صحیح۔ ہم عام زندگی میں دیکھیں چھوٹی چھوٹی سنتیں ہیں، اگر سرکار کی وہ سنتیں ہم اپنا لیں تو ہماری 75% تکلیفیں ویسے ہی دور ہو جائیں، بالکل، لیکن ہم ان کو اپنے ساتھ لگاتے ہی نہیں ہیں، ان پہ کوشش نہیں کرتے عمل پیرا ہونے کی۔ بالکل بالکل، کھانے سے پہلے ہاتھ دھونا، جی کھانے کے بعد ہاتھ دھونا، کتنے فوائد ہیں ان کے۔ بالکل بالکل، نماز میں مسواک کرنا، کتنے فوائد ہیں ان کے۔ جی جی جی، لیکن بہت کم لوگ، بہت بیسکلی کم لوگ، سنتوں پر عمل کم سے کم ہو گیا ہے، بات یہی ہے جو ہمارے ساری۔ نقصان کا باعث جی بن رہا ہے، ہاں، حقیقت ہے۔ اب اللہ کو تو سب مان رہے ہیں، اللہ کی کوئی نہیں مان رہا۔ جب آپ صدق کے دل سے اللہ کی ماننا شروع کریں گے تو اللہ تو اس کے باوجود ہمارے اوپر اپنا فضل فرما رہا ہے۔ آپ دیکھیں نا، ہمیں کھانے کو بھی دے رہا ہے، ہمیں پرفیکٹ بنایا ہے، کوئی ہمارے باڈی میں نقص پیدا نہیں کیا اللہ نے، تو یہ اللہ کا فضل ہے ہمارے اوپر۔ بالکل بالکل، وگرنہ ہم اپنی جو ہماری گناہگاریاں ہیں ان کو دیکھیں تو ہم کہاں کھڑے ہیں۔ چشتی صاحب آپ کی بات کو کنٹینیو کریں گے، ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہے مسز کامران، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم مسز کامران۔ وعلیکم السلام جی مسز کامران، کہاں سے بات کر رہی ہیں اور کیا پوچھنا چاہتی ہیں؟ کراچی سے بات کر رہی ہوں، مجھے اپنے ہسبینڈ کے بارے میں پوچھنا جی بالکل پوچھیں، ہم آپ کی چشتی صاحب سے بات کراتے ہیں۔ چشتی صاحب بات کریں۔ جی میری بہن اپنے ہسبینڈ کا نام بتائیں۔ کامران عزیز۔ کامران عزیز، جی۔ ان کی والدہ کا نام؟ شاہینہ۔ نازینہ۔ شاہینہ، شین الف۔ شاہینہ۔ جی شاہینہ۔ جی کیا پرابلم کیا ہے ان کے ساتھ؟ ان کے جاب وغیرہ کے بارے میں مجھے پوچھنا تھا کہ ان کے ساتھ کوئی پرابلم ہے یا کس وجہ سے، مطلب جاب کے ساتھ ہر وقت ایشوز رہتے ہیں، کچھ نہ جاب ہوتی ہے پھر ہٹ جاتی ہے، پھر ہوتی ہے پھر ہٹ جاتی ہے، یہ پرابلمز ہے۔ جی ٹھیک ہے۔ چشتی صاحب مسز کامران کو جواب دیں گے ہم بریک کے بعد، ایک چھوٹا سا بریک لے لیتے ہیں۔ ناظرین کرام، ہمارے اور آپ کے درمیان ایک چھوٹا سا بریک ہے، ملتے ہیں بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، ہم آپ کے ساتھ موجود ہیں آپ کے پسندیدہ پروگرام یقین میں، اور اس یقین کے ساتھ کہ آپ اپنے مسائل کا حل جان رہے ہوں گے ہمارے پروگرام کے حوالے سے۔ ناظرین کرام، جو ہم بات کر رہے تھے اپنی کالر کی اور ان کو جواب دے رہے تھے، وہیں چلتے ہیں چشتی صاحب کی طرف کہ مسز کامران کو آپ جواب دے رہے تھے چشتی صاحب۔ جی میری بہن کامران عزیز کے حوالے سے، جاب کے حوالے سے آپ نے بتایا کہ کچھ زیادہ عرصہ نہیں ٹکتے، کہیں پر کوئی نہ کوئی ایشوز آ جاتے ہیں جس وجہ سے پریشانی ہوتی ہے، تو ان سے گزارش ہے کہ نماز پنجگانہ کے ساتھ ہر نماز کے بعد سورہ مزمل آیت نمبر 9 ہے، رب المشرقی والمغربی سے وکیلا تک، یہ 33 مرتبہ تلاوت کیجئے ہر نماز کے بعد۔ اس کو اپنا شعار بنا لیجئے، مستقل کرتے رہیں اس کو۔ اور میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ سورہ یاسین کی آیت نمبر 9 ہے، اس کو کثرت سے پڑھتے رہیں۔ جب بھی کسی سے ملنا ہو، کام کے ہر جائز کام کے حوالے سے، جب بھی آپ نے جانا ہو کسی آفس میں، کسی سے ملنا ہو، تو اس کو کثرت سے پڑھتے رہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ بڑا کریم ہے، بہت رحیم ہے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ فتح یاب رہیں گے اور آپ کی اس تکلیف کا ازالہ بھی ہو جائے گا اور تمام معاملات میں انشاءاللہ کامیابیاں سمیٹیں گے آپ۔ آمین۔ ناظرین ہمارے ساتھ ایک اور کالر موجود ہیں چنیوٹ سے اقبال، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم اقبال۔ جی السلام علیکم جی، میرا نام محمد جاوید اقبال ہے۔ اچھا جناب محمد جاوید اقبال صاحب، کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ جی میں اصل میں جاب کرتا ہوں، میرے ریلیشن سارے پہلے میرے ریلیشن سے خراب ہو گئے ہیں۔ اچھا جی، آپ کی بات کرواتے ہیں، چشتی صاحب سے بات کریں۔ جی چشتی صاحب۔ جاوید اقبال بھائی، والدہ کا نام کیا ہے آپ کی؟
जी सफिया बीबी, सफिया सफिया। सफिया बीबी। सफिया बीबी। अच्छा, जो मसला आप बता रहे हैं इसका हल हम आपको बताते हैं। मुझे उम्मीद है कि अगर आप यकीन और मुकम्मल यकसुई के साथ इसको करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह मुखालिफ ना हो, दुनिया की कोई बात नहीं है। जब अल्लाह किसी पर अपनी मेहरबानी फरमा देता है तो सारी मखलूक उसकी ताबेदार हो जाती है। तो आप हर नमाज के बाद सूरह हशर की आखिरी 2 आयत हैं 22 मरतबा तलावत कीजिए हर नमाज के बाद। और इसी तरह जैसे मैंने पहले भी बताया है कि ये सूरह यासीन की आयत नंबर 9 है, बहुत मुजर्रब है, अल्लाह ने बहुत इसमें शफा रखी है। आप इसको पढ़ते रहा करें। आप जहाँ भी जाएंगे मेरे रब के फ़ज़ल से, मेरे रब के करम से इंशाअल्लाह तबारक ताला जो भी आपके लिए अगर कोई बुरा सोच रहा है तो उसके दिल से हसद कीना निकल जाएगा। इंशाअल्लाह ताला आप सुरखरू होंगे और मुस्तकिल मिजाजी से अपने मामलात को तय कर पाएंगे आप इंशाअल्लाह। नाज़रीन, हमारे साथ एक और कॉलर मौजूद है कराची से, अब्दुल कादिर, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम अब्दुल कादिर। वालेकुम सलाम। जी अब्दुल कादिर, किसके बारे में पूछना चाहते हैं और क्या? मुझे नगीना पूछना है रोजगार के बारे में। अभी मैं अच्छा जी, आपकी बात करवाते हैं, चिश्ती साहब से बात करें। चिश्ती साहब बात करें। जी कादिर भाई, वालदा का नाम क्या है? अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम। वालदा का नाम बताएं। ज़ुलेखा। ज़ुलेखा। नगीना आपने पूछा, आपको बताते हैं कादिर भाई। गुजारिश ये है कि हर नमाज के बाद आप कोशिश करें कि सूरह यासीन की आयत नंबर 9 है, इसको 33 मरतबा तलावत कीजिए दरूद इब्राहीम के साथ। और रोज़गार रिज़्क़ तो ये ईमान आपका होना चाहिए कि अल्लाह ही देने वाला है, अल्लाह के अलावा कोई ऐसी ताकत नहीं है। बाकी असबाब होते हैं जो हम अपनी बेहतरी के लिए करते हैं। नगीना कादर भाई, आप इसमें याकूत या ओपल इनमें से कोई एक पहन लें या दोनों पहन लें, इंशाअल्लाह तबारक ताला इनको पहने और ये जो वजीफ़ा आपको बताया इसको पढ़ते रहिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने फ़ज़ल से करम फरमा देगा आपके ऊपर। मुस्तकिल मिजाजी के साथ इसको करते रहें, यकीन के साथ कि रिज़्क़ रोज़ी रब तबारक ताला की ज़ात देने वाली है। अल्लाह की बारगाह से लो लगाएं, इंशाअल्लाह देखिए कैसे कैसे असबाब पैदा होंगे आपके लिए इंशाअल्लाह। नाज़रीन, हमारे साथ एक और कॉलर मौजूद है, हिरा, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम हिरा। वालेकुम सलाम, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह, करम अल्लाह का। जी बहन, क्या पूछेंगी? मुझे अपना पूछना है, मैं जो हूँ बहुत ज्यादा बीमार रहती हूँ। अच्छा। तो मेरे कोई प्रॉब्लम रहती है मेरे साथ। अभी बीच में मैंने रूहानी इलाज भी कराया था, मतलब मेरे साथ कोई ना कोई मसला ही रहता है। ठीक है हिरा, अपनी वालदा का नाम बताइए और हम आपकी चिश्ती साहब से बात करवाते हैं। मेरा नाम हिरा, वालदा का नाम सायरा बेगम। शाइना बेगम। हिरा कहाँ से बात कर रही हैं? कराची से। ठीक है जी, चिश्ती साहब बात करें। हिरा बेटा, आपने बताया कि बीमार रहती हैं, कोई ना कोई प्रॉब्लम रहता है। आपसे गुजारिश है कि हर नमाज के बाद सूरत फातिहा 7 मरतबा तलावत करें, पानी के गिलास पे दम करके पानी पिएं हर नमाज के बाद। ये कोशिश करें कि हर नमाज के बाद नमाज की पाबंदी करें ज़रूर लाजमी। इसके साथ साथ आप सूरह कुरैश है रात को सोने से पहले 11 मरतबा तलावत करें, अव्वल व आखिर 11 दफ़ा दरूद इब्राहीम के साथ रब्बे कायनात की बारगाह में इल्तिजान अपनी मनाजात कीजिए। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह अपने फ़ज़ल से आपको शफायाबी भी अता फ़रमाएगा, आपके दीगर मामलात भी बेहतर हो जाएंगे। अगर इसके साथ साथ आप नगीना पहनना चाहें तो अपने लिए पुखराज ज़र्द पहन सकती हैं या फिर मून स्टोन पहन सकती हैं। ये क्या हो गया। हमारे साथ एक और कॉलर मौजूद है, हिना, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम हिना। वालेकुम सलाम जी, कैसे हैं आप? ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। जी हिना, क्या पूछना चाहती हैं और किसके बारे में? जी मैं डॉक्टर हूँ, मैंने फाइनल ईयर कंप्लीट कर लिया और मेरी कोशिश है कि मैं यूरोप के लिए अप्लाई करूँ। मैंने काफ़ी अप्लाई किया है लेकिन ना हो नहीं रहा है, तो प्लीज़ मुझे कोई नगीना भी बताइएगा, कारी साहब को बोलिएगा। जी आपकी बात करवाते हैं चिश्ती साहब से, चिश्ती साहब बात करें। जी हिना बेटा, अपनी वालदा का नाम बता दें आप। जी है शरीफा। जी जी। आपका जवाब बेटा बताते हैं हम आपको। आपने मेडिकल किया हुआ है तो जॉब के एतबार से कहीं बाहर जाना चाह रही हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए असबाब पैदा फरमा देगा इंशाअल्लाह ताला। बेटा वही बात है
کہ ہم نماز پہ ہی زور دیتے ہیں کہ نماز پڑھی جائے، کیونکہ نماز ایک ایسا ذریعہ ہے کہ بندہ کا تعلق اپنے رب سے جڑتا ہے۔ جب آپ رب سے تعلق جوڑیں گے تو رب بھی اپنی مہربانیاں اور اپنی فضل فرما دیتا ہے۔ ہر نماز کے بعد آپ سورہ اخلاص جو ہے نا بیٹے 11 مرتبہ تلاوت کریں، اول و آخر 11 دفعہ درود ابراہیم کے ساتھ۔ اس کے بعد رات کو سونے سے پہلے سورہ صف کی آخری 2 آیات جو ہیں وہ تلاوت کر لیا کیجئے 63 مرتبہ درود ابراہیم کے ساتھ، اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کیا کیجئے اللہ مسبل الاسباب ہے، اپنے فضل سے اپنے کرم سے انشاءاللہ تبارک تعالیٰ آسانیاں فرمائے گا۔ آمین۔ اچھا چشتی صاحب، جیسے آپ نے ان کو بتایا باہر جانے کے لیے، یہ ڈاکٹر ہیں، باہر جانا چاہتی ہیں، تو کیا اس وظیفے کی ایک عام اجازت ہے کہ جو لڑکے یا کوئی بچے پڑھنا جانا چاہتے ہیں یا کاروبار کے لیے باہر جانا چاہتے ہیں وہ کر سکتے ہیں؟ بالکل، اصل میں جو اس نام سے ہیں، اچھا، نام جن کے اعداد اس نام سے ہیں ان کے لیے ہوتا ہے، کیونکہ مخصوص ہوتا ہے نا ہر ایسا کے لیے۔ وظیفہ جو ایک ہماری عوام کے لیے ہو کہ سب پڑھ سکتے ہوں، جو روزگار کے حوالے سے کہ باہر جانا چاہتے ہیں اسپیشلی؟ میں پہلے بھی کئی دفعہ میری بہن یہ عرض کر چکے ہیں کہ آپ خلوص نیت کے ساتھ اس رب سے لو لگائیں۔ بالکل بالکل۔ اللہ کا پورا قرآن جو ہے وہ وظیفہ ہی وظیفہ ہے، بے شک تمام چیزیں مجرب ہیں۔ درود پاک کی کثرت کیجئے، اگر خدا نخواستہ آپ کو کسی تکلیف نے گھیرا ہے، مسائل نے گھیرا ہے، تو کوشش کریں کہ درود پاک کی کثرت کی جائے، پاک صاف رہا جائے انشاءاللہ تعالیٰ، کیونکہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صفائی نصف ایمان ہے، آدھا ایمان قرار دے دیا۔ آپ تھوڑا سا امیجن کریں کہ پھر اس کی کتنی فضیلت ہوگی۔ صفائی مطلب پاکیزگی، طہارت، پاکیزگی رکھیں، درود پاک کی کثرت کریں، کیونکہ درود پاک وہ چیز ہے جو خالصتاً سرکار کی بارگاہ میں پیش کیا جاتا ہے۔ اچھا اچھا، اور اللہ بھی راضی ہوتا ہے ان سارے معاملات سے۔ جب یقین کامل سے آپ یہ پورا سسٹم بنائیں گے تو انشاءاللہ اللہ مہربانی فرمائے گا، سارے معاملات بہتر ہوں گے اس میں۔ ناظرین کرام، ہمارے ساتھ ایک اور کالر موجود ہیں توقیر لاہور سے، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم توقیر۔ ہیلو جی توقیر، کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ جی وعلیکم السلام۔ جی بھائی، کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ جی میں جاب کی وجہ سے بہت پریشان ہوں 8-9 ماہ سے۔ اچھا جی، اپنی والدہ کا نام بتائیے اور آپ کی بات کرواتے ہیں چشتی صاحب سے۔ جی چشتی صاحب بات کریں۔ توقیر بھائی اپنی والدہ کا نام بتا دیجئے۔ سریا بی بی۔ سریا بی بی، کوئی اگر نگینہ آپ تجویز کر دیں یا کوئی اور؟ جی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ آپ کوشش کریں کہ نماز کی پابندی کیجئے، پڑھ رہے ہیں تو بہت بہتر ہے، وگرنہ پابندی کیجئے۔ پابندی کے ساتھ ساتھ سورہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آیت نمبر 26 ہے، ان اللہ یدخل الذین سے مسو اللہم تب، یہ آپ ہر نماز کے بعد تقریباً 33 مرتبہ تلاوت کیجئے، اول و آخر 11 دفعہ درود ابراہیم کے ساتھ۔ رات کو سونے سے پہلے، جیسے میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ سورۃ توبہ کی آخری 2 آیات ہیں، ایک تسبیح 101 دانے والی، اول و آخر 11 دفعہ درود ابراہیم کے ساتھ۔ اس کو آپ اپنا پابندی سے کرنا شروع کر لیجئے اس کو، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ مدد فرما دے گا آپ کی۔ نگینہ جو ہے توقیر بھائی آپ کے لیے نیلم ہے یا اوپل، ان دونوں میں سے کوئی بھی 7 سے 8 کیرٹ میں پہن سکتے ہیں۔ اللہ نے چاہا تو اپنے فضل سے، اپنے غیب کے خزانوں سے ایسے اسباب پیدا فرمائے گا کہ اس تکلیف سے آپ کو نجات مل جائے گی۔ آمین۔ ہمارے ساتھ ایک اور کالر موجود ہے کراچی سے، ان سے بات کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی جناب، کون بات کر رہے ہیں، کہاں سے؟ محمد امیر بات کر رہا ہوں کراچی سے۔ محمد امیر، اچھا جناب، کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ جس حساب سے بات کریں۔ جی میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ میں پراپرٹی کا کام کرتا ہوں، میرا حالات بہت خراب ہیں، کرایہ کا مکان ہے میرا اور 4 بچے ہیں، تو بہت مسئلہ مسائل ہیں، بہت بالکل ہی یعنی کہ دن میں دن روڈ پہ آتا جا رہا ہوں، یعنی کہ بہت حالات خراب ہیں، کھانے کو گھر میں نہیں ہے۔ اللہ مدد کرے گا۔ امیر بھائی اپنی والدہ کا نام بتائیں آپ۔ زینب بی بی۔ زینب بی بی، ہم آپ کو بتا دیتے ہیں اس حوالے سے کہ آپ پراپرٹی کا کام کرتے ہیں لیکن حالات اچھے نہیں ہو پا رہے۔ امیر بھائی نگینہ اگر آپ پہننا چاہیں گے تو یاقوت پہن لیجئے، یاقوت اور مرجان دونوں میں سے کوئی ایک بھی پہن سکتے ہیں، دونوں کا کمبینیشن بنا کے بھی پہن سکتے ہیں آپ۔ اور پڑھنے کے لیے
यही बारह बार हम हर कॉलर को यही बात बता रहे हैं कि नमाज ज़रूरी है, नमाज के बग़ैर गुजारा नहीं, छुटकारा नहीं है। नमाज की पाबंदी कीजिए, अल्लाह की बारगाह में आजिज़ी इंकसारी से दुआ कीजिए और सूरह हशर की जो आखिरी दो आयात हैं 22 मरतबा तिलावत करके उस रब करीम की खिदमत में पेश कीजिए। अल्लाह ने चाहा तो बहुत जल्द आपके लिए अच्छे असबाब पैदा फरमा देगा, लेकिन शर्त ये है कि यकीन और मुकम्मल यकसुई के साथ, क्योंकि होता ये है कि हम नमाज़ पढ़ते हैं लेकिन घूम हम दुनिया में रहे होते हैं। और इसके बाद सबसे बड़ी बात, दुआ तमाम इबादत का मंबा है। बेशक हम दुआ मांग रहे होते हैं, हाथ तो हमने रब की बारगाह में उठाए हुए होते हैं, लेकिन जहन कहीं और काम कर रहा होता है। तो यकसुई और यकीन के साथ कि मैं अपने रब की बारगाह में इल्तिजा कर रहा हूँ, अपनी मनाजात कर रहा हूँ, फिर देखिएगा कि रब कैसे मेहरबान होता है। अल्लाह मदद करेगा आपकी। चिश्ती साहब दुआ करा दीजिए। दुआ का टाइम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। ए रब अज़्ज़ व जल, तू हमारा मालिक है, खालिक है, राज़िक है। ए रब करीम, हमारी ख़ताओं को दरगुज़र फरमा कर हमसे राज़ी हो जा। ए मेरे अल्लाह, तेरे कलाम के एतबार से जो कुछ भी तेरे बंदों को बताया गया, मेरे पाक परवरदिगार इनके लिए शफा याब हो जाए, इनको इनसे मुस्तफ़ीद होने का मौका मिले। ए मेरे पाक रब, गुज़श्ता दिन जो जुल्फ़कार हुसैनी साहब वफ़ात पा गए हैं, मेरे मालिक उनकी बख्शिश फरमा। आशिक़ रसूल थे, सना खान आए रसूल थे। हमें यकीन है कि जो सरकार का शहदाई होता है, अल्लाह के फ़ज़ल से वो जन्नत में ही जाता है। तू भी अपना फ़ज़ल फरमा दे, छोटी मोटी तमाम ख़ताएँ माफ़ फरमा कर उनको जन्नतुल फ़िरदौस में आला मकाम अता फरमा दे। सरकार का कुर्ब जवार अता फरमा दे। मेरे अल्लाह, अपने फ़ज़ल से बीमारों को शफ़ाए कुल्ली अता फरमा दे, बेरोज़गारों को रोज़गार नसीब फरमा दे, मकरूज़ों के कर्ज़ उतार दे, बे औलादों को नवीना औलाद नसीब फरमा दे। ए मेरे रब करीम, मेरे मुर्शिद की उम्र में बरकत अता फरमा दे, उनको उम्र खिज़री अता फरमा दे, उनके फ्यूज़ बरक़ात में इजाफ़ा फरमा दे, जिनसे हम मुस्तफ़ीद हो रहे हैं और होते रहेंगे इंशाअल्लाह तबारक तआला। मेरे अल्लाह, इस मेट्रो वन की टीम पे भी अपना फ़ज़ल अता फरमा दे, जो हमारे इस प्रोग्राम करने में हमारे मावन हैं, हमारे साथ हर तरह का तावन फरमा रहे हैं। ए पाक रब, हमारे मुल्क पे अपना फ़ज़ल अता फरमा दे, हमारी जितनी फोर्सेस हैं तब सब पे अपना फ़ज़ल अता फरमा दे। पिछले दिनों 10-12 जो हमारे फौजी जवान शहीद हुए, मेरे मालिक उनको जन्नतुल फ़िरदौस में आला मकाम अता फरमा के उनके तवस्सुत से उनके तोफ़ैल इस मुल्क पे अपना फ़ज़ल अता फरमा दे। मेरे अल्लाह, तू करीम है, करम फरमा दे। बिबरकती इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व क़द्र जमालिही व हुस्निही व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़ि व नूर अर्श व ज़ीनत फ़र्श सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला अजमाइन बिरहमतिका या रब्बुल आलमीन, तेरी बारगाह में जो दुआ का नजराना पेश किया गया, इस यकीन से कि तू अपनी बारगाह में कबूल व मकबूल फरमाएगा। नाज़रीन किराम, दुआ में हाज जुल्फ़िकार अली हुसैनी का तज़किरा किया चिश्ती साहब ने। जुल्फ़िकार अली हुसैनी से हम सब का क्या ताल्लुक़ है? एक सना ख्वानी, यानी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सना ख्वां है वो, और हम सब सना ख्वां हैं। किस तरह? कोई बोल के तारीफ़ करता है, कोई लिख के तारीफ़ करता है, कोई पढ़ के तारीफ़ करता है, कोई दिल में तारीफ़ करता है। तो तमाम की तमाम उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सना ख्वां है, हम सब सना ख्वां हैं। क्योंकि सना ख्वानी है क्या? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़, और इस सना ख्वानी के बगैर तो हमारा ईमान ही मुकम्मल नहीं है। लेकिन वो दिल तो कोई ख़ास ही दिले होते हैं जिन्हें अल्लाह ताला अपने महबूब की, जैसे कहते हैं ना, इश्क के लिए मुंतखब करता है। या रब्बुल आलमीन, जो दुआ की गई अपनी बारगाह में कबूल व मकबूल फरमाना। चिश्ती साहब कोई छोटा सा मैसेज देना चाहेंगे? मैसेज यही डॉक्टर साहबा के बस अपना ख्याल रखें, अपने साथ साथ जो आपसे रिलेटेड हैं, आपके गिरदनवा में सबसे शफ़क़त और मोहब्बत से पेश आएँ। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह इन चीज़ों का अजर अज़ीम अता फरमाएगा। आमीन। नाज़रीन किराम, हमें इस प्रोग्राम यकीन से इजाज़त दीजिए। हमने अपने मेहमान का शुक्रिया अदा किया, वो हमारे साथ थे, और अल्लाह ने चाहा ज़िंदगी रही तो अगले प्रोग्राम में आपके साथ हाजिर होंगे। अपनी मेज़बान डॉक्टर सादिया मोइन को यकीन प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।